नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इहसान इकबाल और आप देख रहे हैं बिज़नेस 360 डेली। नाज़रीन आज हम स्टॉक मार्केट, फॉरेक्स एंड कमोडिटीज़ को तो देखेंगे, जबकि अपने चौथे सेगमेंट बिजनेस स्टेट के अंदर हम डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं कि G7 के जो मालिक हैं उन्होंने मीटिंग की और उसमें जो ग्लोबली कॉर्पोरेट टैक्स रेट है उसको मिनिमम 15% करने के लिए जा रहे हैं। तो आइए अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं अपने पहले सेगमेंट स्टॉक मार्केट से। ना स्टॉक मार्केट्स में हम सबसे पहले PSX को डिस्कस कर लेते हैं। हम देख रहे हैं मार्केट के अंदर थोड़ी सी एक्टिविटीज जो है वो लैक लस्टर है, ऐसा होना था, बट इट इज जस्ट अहेड ऑफ द ईद हॉलीडेज एंड द अर्निंग सीजन। अगर हम अर्निंग सीजन की बात करें तो अर्निंग सीजन मेरा कामिल यकीन है बहुत अच्छा होने के लिए जा रहा है। माशाल्लाह से पाकिस्तान की जो कॉरपोरेशंस है उन्होंने दबा के प्रॉफिट कमाया गया। अब नाज़रीन यहाँ पर देखना ये है कि इस वक्त जो लैक लस्टर एक्टिविटीज़ हैं क्या ये इस हफ्ता भी जारी रहेंगी। अगर हम गौर करें ईद हॉलीडेज से पहले हमें मार्केट वॉल्यूम्स कम नज़र आएंगे और ये हो सकता है कि आपको जो लोकल इन्वेस्टर है वो कम नज़र आए जबकि फॉरेन इन्वेस्टर थोड़ा सा एक्टिव नज़र आए। और हम ये देख रहे हैं कि आपको सबसे ज़्यादा एक्टिव भी फॉरेन इन्वेस्टर भी नज़र आ रहे हैं। बहुत ही को जो कॉरपोरेशंस हैं उनकी जो एक्टिव हैं उसके अंदर जो शेयर फॉरेन इन्वेस्टर्स का वो कम हो रहा है। ये एक अच्छा निशानदही नहीं है, लेकिन मेरा पर्सनल व्यू है कि अभी चूंकि दुनिया के अंदर बॉन्ड्स की तरफ और गवर्नमेंट के जो ट्रेजरी के जो यील्ड्स हैं वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, तो आपको इन्वेस्टर्स का थोड़ा सा टिल्ट नजर आ रहा है। दुनिया में अभी भी कुछ कोरोना वायरस के हवाले से जो खासतौर पे जो फोर्थ वेव है जो डेल्टा वेरिएंट के साथ आई जो कि बेतहाशा तेजी के साथ पूरी दुनिया में फैल रही है, उसके भी कंसर्न्स मौजूद है कि ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी जो है उसकी पेस क्या होगी और उसका इम्पैक्ट जो है कौन कौन से जो वेरिएबल्स या फंडामेंटल्स हैं, कौन कौन सी जो मार्केट्स हैं, मे बी एक्विटी मार्केट्स की तरफ आए, फॉरेक्स की तरफ आए, कमोडिटीज की तरफ आए, किस तरफ जाएं, तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन नजर आ रही है। हम ये देख रहे हैं कि इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट्स के अंदर ये जो पिछला हफ्ता और कल का जो दिन था ये भी लैक लस्टर नजर आया था, जबकि अगर हम गौर करें सिर्फ यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर आपको थोड़ा सा बूस्ट नजर आ रहा है इस हफ्ते से। चाइना के अंदर जो इकोनॉमिक डेटा है वो इतना पॉजिटिव आया कि उसका इंपैक्ट आज हमें नजर आ रहा है। इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट में अगर हम एशिया के मेजर्स को देखें, हम जापान की बात करते हैं तो जापान के जो टोक्यो ओलंपिक्स होने के लिए जा रहे हैं तो वहां पर जो कर्फ्यू नाफिज है, इमरजेंसी की सिचुएशन है, उसकी वजह से जो एक्टिविटीज है वो भी थोड़ी सी ड्रास्टिक नजर आ रही हैं। और अगर हम गौर करें चाइना की तो एक्सपोर्ट्स डेटा बहुत अच्छा आया है, इंपोर्ट्स डेटा भी बेहतर आया है, ट्रेड डेफिसिट नजर नहीं आया, ट्रेड सरप्लस नजर आ रहा है तकरीबन $51 बिलियन का, तो उसका पॉजिटिव जो नोट है वो नजर आ रहा है। अगर हम गौर करें शंघाई कॉम्पोजिट के अंदर आज जो पॉजिटिविटी हमें नजर आई वो मेजरली एक डिसीजन की वजह से नजर आई है। ये वही डिसीजन है जिसने पिछले हफ्ते जो शंघाई कॉम्पोजिट है उसको अपनी गिरफ्त में लिए रखा था। मैं बात करूं टेंसेंट की, उसका जो मर्जर हो रहा है, हम गौर करें तकरीबन $3 से $4 बिलियन की ये डील थी और इसकी वजह से जो टेक जाइंट है जो कि ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री है उसमें उसका जो मार्केट शेयर है वो 70% के करीब होने के लिए जा रहा है। वहां के रेगुलेटर ने कोशिश की कि ना हो, लेकिन फिर भी निगोशिएशंस हुई और अलाउ कर दिया गया। चाइना बहुत पॉजिटिव नजर आया, हांगकांग पॉजिटिव नजर आया। हम ये देख रहे हैं कि आज अगर इमर्जिंग मार्केट्स की बात करें एशिया में, आपको इंडोनेशिया थोड़ा सा डिस्टर्ब नजर आया, इसके अलावा आपको तमाम जो स्टॉक मार्केट से पॉजिटिव नजर आ रही हैं। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी जो पॉजिटिविटी है हमें ज्यादा नजर आनी चाहिए। हम अगर गौर करें आज बड़ी नैरो रेंज रही है, यानी कि 47,000 यानी कि 500 समथिंग से लेके 47,400 के बीच में रही है, बहुत ही नैरो रेंज है और सिर्फ 33 पॉइंट्स का जो है वो इजाफा देखा गया है। वॉल्यूम की बात करें ओनली 102 मिलियन। तो KSE 100 इंडेक्स के अंदर मेरा पर्सनल व्यू है कि रूम मौजूद है, लेकिन चूंकि ईद हॉलीडेज आ रही हैं तो आपको एक्टिविटी थोड़ी सी थिन नजर आ रही हैं, यही वजह है कि मार्केट थोड़ी सी डिस्टर्ब नजर आ रही है। अगर हम बात करें मिडल ईस्ट की तो मिडल ईस्ट के अंदर आपको जो सऊदी अरेबिया है वो आपको लीड करता हुआ नजर आ रहा है। इसकी वजह से पूरा हफ्ता, पिछला पूरा हफ्ता जो गल्फ मार्केट वो डैम्पन नजर आई, लेकिन तदावुल जो है आज वो बहुत अच्छा नजर आया हमें। अगर हम यूरोप की बात करें, अगेन हमें जो एशिया की पॉजिटिविटी है वो हमें यूरोप में नजर आनी चाहिए थी,
لیکن ایسا نہیں ہوا. کل یورپ جو تھا دنیا کے ون آف دا بیسٹ مارکیٹس میں سے رہا. ہم نے دیکھا کہ صرف یو کے ہمیں پازیٹیو نظر آ رہا ہے, ڈیکس ہمیں تھوڑا سا پازیٹیو نظر آ رہا ہے, مگر یورپ اسٹاکس جو ہیں وہ نیگیٹو نظر آ رہے ہیں, ڈسٹرب نظر آ رہے ہیں, کنسرنس موجود ہیں کہ جو ڈیلٹا ویریئنٹ ہے پھیلے گا تو اس کا کیا ہوگا. بہرحال اب ہم چلتے ہیں امریکاز کی طرف. اگر ہم امریکاز کی بات کریں تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ فیوچرز جو ہیں پروگرام کو ریکارڈ کرنے تک تقریباً ایس این پی تو پازیٹیو نظر آ رہا ہے جبکہ ڈاؤ نیگیٹو نظر آ رہا ہے. اگر ہم اس ڈاؤ انڈسٹریل کی بات کریں, آج سب سے بڑا جو فیکٹر نظر آ رہا ہے اس کی نیگیٹیوٹی کا, جو خاص طور پہ فیوچرز میں ہمیں نظر آ رہی ہے, کیونکہ آج یو ایس کا جون کا جو سی پی آئی کا نمبر ہے وہ آنا ہے اور ہمیں انتظار کرنا ہے وہ کیسا ہے. کیونکہ اگر سی پی آئی میں ہمیں نظر آتا ہے کہ ہمیں انفلیشن کا نمبر دوبارہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انفلیشن پرسسٹ کر رہی ہے, پرسسٹنٹ ہو گئی ہے, جو کہ اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ ایسی نظر آئے گی. مگر یہ اشارہ دے رہا ہے کہ یو ایس فیڈ ریزرو جو ہے وہ مانیٹری پالیسی کی ٹائٹننگ کی طرف کب جائے گا. ہمیں ابھی نظر تو نہیں آ رہا کیونکہ بہت سے اینالسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مانیٹری پالیسی کو ٹائٹ نہیں کرنا چاہیے. مانیٹری پالیسی کی ٹائٹننگ کی باتیں تو پاکستان میں بھی ہو رہی ہیں اور ابھی تک تو کوئی اشارہ نظر نہیں آ رہا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے. اسی طرح یورپین کمیشن کا جو سینٹرل بینک ہے وہاں سے بھی اشارہ دیا گیا ہے کہ اٹ از ٹو ارلی ٹو ڈیسائڈ اپون دی مانیٹری پالیسی ٹائٹننگ. لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز. سو یہ ہفتہ بہت انٹرسٹنگ ہے, اگلا ہفتہ اس سے زیادہ انٹرسٹنگ ہے کیونکہ عید ہالیڈیز آ رہی ہیں خاص طور پہ پاکستان میں. سو ناظرین اب ہم چلتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ فوریکس کی طرف. فوریکس میں سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ پاک روپی ورسز یو ایس ڈالر کی جو پیرٹی ہے وہ کیسی ہے. بالکل ایکوٹی مارکیٹس کی طرح نظر آ رہی ہے. ڈالر کے اگینسٹ روپیہ اسٹرگل کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2 مہینے کے دوران تقریباً 3 سے 4 روپے کا جو ہے آپ کو وہ موومنٹ نظر آ رہی ہے. اس وقت 159 پلس ہے. آج بھی 14 پیسے جو ہے وہ پاک روپی ڈیپریشیٹ ہوا. اگر ہم غور کریں جو یو ایس ڈالر انڈیکس ہے وہ کل کی سطح پر ہے لیکن پاک روپی میں اگر ہم دیکھیں فلیٹ نہیں کہیں گے, 14 پیسہ بڑا ہے, ڈیپریشیٹ ہوا ہے ایکچولی پاک روپی. لیکن ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس سال یا جو دا ریمیننگ سیکنڈ ہاف آف دس ایئر ہے کیا پاک روپی ڈیپریشیٹ کرتا رہے گا یا ہمیں اپریسیشن بھی نظر آئے گی. ویل اٹ آل ڈیپینڈس اپون دی امپورٹس. ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ ایکسپینڈ ہوا ہے اور ہم نے دیکھا کہ ٹھیک ہے ہمارا جی ڈی پی گروتھ ریٹ نظر آیا ہے اور ہمیں انڈسٹریل ایکٹیویٹی نظر آئی, ہماری پروڈکٹیوٹی کے اندر, انڈسٹریل پروڈکشن کے اندر اضافہ ہوا ہے. دس از گڈ. لیکن ہمیں 31 ارب ڈالر کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہوا ہے. اٹ از ہیوج. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کتنا امپورٹنٹ فوریکس ایکسچینج جو ہے وہ باہر جاتا ہے. یہ بہت قیمتی ہے ہمارے لیے کیونکہ ہم نے بہت سے قرضے واپس کرنے اور ابھی ہمیں کوئی اگلے سال کے لیے ہمیں ریلیکسیشن نظر نہیں آ رہی. اس کا مطلب ہے کہ اگلے سال ہم نے اپنے تمام کے تمام جو قرضے وہ واپس کرنے. ابھی ہمیں G20 کی طرف سے کوئی ریلیکسیشن نظر نہیں آ رہی ہے. سو ڈالر بہت امپورٹنٹ ہے, ڈالر کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اگر ہم غور کریں تو اگر دوسری کرنسیز کی بات کریں تو گلف کی کرنسیز کے اگینسٹ اس لیے پاک روپی ڈیپریشیٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کیونکہ ریمیٹنسز آ رہی ہیں اور ٹریول بھی سٹارٹ ہونے والا ہے. تو آپ کو کیا کہتے ہیں عید کے بعد آپ کو اور نظر آئے گا کہ مڈل ایسٹ کی جو کرنسیز ہیں وہ اپریشیٹ ہو رہی ہے پاک روپی, کیونکہ جب ٹریول بیک کریں گے ہمارے ایکسپیٹری جو ہیں اپنی جو رسپیکٹیو کنٹریز ہیں تو وہ اپنا وہاں کا جو کرنسی ہے وہ لے کر جائیں گے. تو اس وجہ سے آپ کو فوریکس بھی تھوڑا سا ہلچل میں نظر آ رہا ہے. اگین بفور عید ہالیڈیز اٹ از فائن بٹ لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز بائی نیکسٹ ویک. اب ہم بات کرتے ہیں یو ایس ڈالر انڈیکس کو ہم نے تھوڑا سا بریفلی ڈسکس کیا. ہم غور کریں کل کے مقابلے میں زیادہ تبدیلی نہیں ہے بٹ اٹ از اگین اٹ از 92 پلس which is good. مئی سے لے کے اب تک تقریباً 2 پوائنٹس اضافہ ہوا ہے. برافو. بٹ اگین اس کا امپیکٹ ہمیں کیا نظر آ رہا ہے؟ کیا یورو کے اگینسٹ وہ اپریشیٹ ہو رہا ہے یا اسٹرانگ نظر آ رہا ہے؟ ایبسلیوٹلی. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں جو ایشیا کی ایمرجنگ مارکیٹس ہیں اس کے اگینسٹ جو یو ایس ڈالر ہے وہ اسٹرگل کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اگر ہم غور کریں آج چائنیز یوان کے اگینسٹ بھی مار کھائی ہے اس نے. لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز. سو
नाफिन अब हम चलते हैं अपने तीसरे सेगमेंट कमोडिटीज की तरफ। नाफिन कमोडिटीज में सबसे पहले हम दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट कमोडिटी ऑयल को डिस्कस करते हैं। इसमें भी हलचल नजर आ रही है। आज तो इन्वेस्टर्स के लिए मतलब हलचल ही नजर आ रही है, क्योंकि तमाम की तमाम मार्केट चाहे वो शेकी डिस्टर्ब नजर आ रही हैं। अगर हम ऑयल की बात करें, जो गैप बिटवीन WTI और ब्रेंट है वो इतना नैरो हो गया कि अब $1 भी नहीं रहा है। हम ये देख रहे हैं कि यूएस के अंदर जो इन्वेंट्री का ड्रॉ है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। क्या ये इन्वेंट्री की रिप्लेनिशमेंट जो है वो होगी, क्या इंपोर्टेड ऑयल से होगी, या जो शेल गैस के जो रिग काउंट्स है उसमें इजाफा हो जाएगा, या वहाँ की प्रोडक्शन में इजाफा हो जाएगा? वी नीड टू सी दैट। समर है, कंड्यूसिव कंडीशंस हैं, ज़्यादा ऑयल को पंप कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन असल चीज़ ये है कि फड्डा सऊदी अरेबिया वर्सेस UAE क्या फैसला करने के लिए जा रहे हैं, कब मिलने के लिए जा रहे हैं, प्रोडक्शन कट कम होगा, प्रोडक्शन बढ़ जाएगी, क्या होगा? वी नेवर नो। अगर हम सिर्फ एंटिसिपेट करें तो एनालिस्ट के मुताबिक, और उसमें पर्सनली मैं भी बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ, अगस्त में ऑयल के प्रोडक्शन में इजाफा होने के लिए जा रहा है, डिस्पाइट जो कोविड-19 की फोर्थ वेव है और जो वेरिएंट है वो तेज़ी से फैल रहा है, और उसकी वजह से इकोनॉमिक रिकवरी जो वोव है वो आ सकते हैं। बट फिर भी डिमांड है, लेकिन डिमांड में कितना इजाफा होगा या कितनी कमी होगी ये भी देखना है, तो इसको हम मॉनिटर करेंगे। अब हम चलते हैं गोल्ड की तरफ। गोल्ड की तरफ जाने से पहले नाफिन हमें गोल्डमैन सैक्स की जो फोरकास्ट है वो भी नहीं भूलनी चाहिए। अकॉर्डिंग टू देम बाय द Q3 of this year, तेल की जो कीमत है it should have to be $80 per barrel, और by the first quarter of 2022 they are saying almost $100 per barrel। ये बहुत ज़बरदस्त है नंबर। ये पाकिस्तान के लिए तो थोड़ा सा खतरे की घंटी है, क्योंकि पाकिस्तान सबसे बड़ा इम्पोर्टेबल तेल का है, मगर हम इसको मॉनिटर करेंगे ना। फिर अब हम चलते हैं गोल्ड की तरफ। गोल्ड के अंदर आज हमें थोड़ी सी पॉजिटिविटी नजर आ रही है, बट अगेन क्या गोल्ड खरीद लेना चाहिए, बेच लेना चाहिए? मैं आपको एडवाइस करूंगा कि अगर गोल्ड लिया हुआ है उसको ना बेचें और ना ही और खरीदें। मार्केट के अंदर आपको अभी समझ नहीं आ रही कि आज देखें ना CPI का नंबर क्या होगा, वो इंपॉर्टेंट है आज का। फिर उसके बाद जो फेड रिजर्व जो है उसका क्या बयान अगले हफ्ते आता है वो भी, और अभी ये जो डेल्टा वेरिएंट है इसका इम्पैक्ट ग्लोबल इकोनॉमी पे क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम US यील्ड्स की बात करें तो आपको 10 ईयर के अंदर इंप्रूवमेंट नजर आ रही है। इसका मतलब है कि इन्वेस्टर्स जा रहे हैं। हमने कहा था हम इस हफ्ते बॉन्ड्स की बात करेंगे, हम करेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे हम कल करें। बॉन्ड्स की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अगर बॉन्ड्स की तरफ जा रहे हैं तो सबसे बड़ा प्रेशर जो आएगा वो मॉनेटरी पॉलिसी का जो रेट है उस पर आएगा। हमें देखना होगा कि क्या करना है। बहरहाल गोल्ड जो है, ये जो फिक्स सिचुएशन है उसके लिए कंड्यूसिव है, पॉजिटिव है। गोल्ड आपको आज बढ़ता हुआ नजर आया। प्रोग्राम को रिकॉर्ड करते वक्त तकरीबन 1807 1809 है। अगर हम इसके रेजिस्टेंस लेवल की बात करें 1813 to 14 है, इट कुड बी 1815, बट अगेन पॉजिटिव है, मगर खरीदें या बेचें मत। सिल्वर के लिए भी मैं यही कहूंगा, इस वक्त आपको 26.07 नजर आ रहा है, रेजिस्टेंस 26.10। अगेन सपोर्ट प्राइस भी ज्यादा दूर नहीं है, बट अगेन कमोडिटीज जो हैं उसका जो चंक है इन्वेस्टमेंट के लिए वो अवेलेबल है एवरी टाइम, एनी टाइम एंड एवरीवेयर। सो इन्वेस्टर्स को डिसाइड करना है, लेकिन अभी थोड़ा वेट कर लें। ना फिर हम चलते हैं अपने चौथे सेगमेंट बिजनेस स्टेट की तरफ। ना फिर बिजनेस स्टेट के अंदर आज हम ब्रीफ डिस्कशन करने के लिए जा रहे हैं। G7 के जो ममालिक हैं उनका इजलास हुआ और उसमें ये फैसला हुआ जिसमें जो बाइडन साहब जो हैं उनका जो प्रपोजल था उस पर दबा कर डिस्कशन हुई है कि ग्लोबली जो कॉर्पोरेट टैक्स रेट है मिनिमम 15% होना चाहिए। इस वक्त अमेरिका के अंदर 21% है और दुनिया में ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ पर 8% भी है, 9% भी है, 10% भी है, यानी कि 15% से भी कम है। उनकी कोशिश ये भी थी कि G20 के जो फाइनेंस मिनिस्टर्स और उनके जो सेंट्रल बैंक्स के जो गवर्नर्स हैं वो भी आपस में किसी नतीजे पर पहुंचे और वो सब इस नतीजे पर पहुंचे इंक्लूडिंग द यूरोपियन कमीशन, यूरोपियन यूनियन सॉरी। तो वो सब ने ये डिसाइड किया है कि हाँ होना चाहिए।
اس میں سب سے پہلے جو لیڈ کیا تھا وہ فرانس نے کیا تھا. یہ ہے کیا؟ یہ سمجھنا اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس کا امپیکٹ پاکستان پہ آئے گا. ہم یہ دیکھتے رہے کہ ہمارے جو پرانے پریمیئر تھے پچھلے دور کے, پاناما اسکینڈل کے اندر وہ یعنی کہ ان کو اپنی پریمیئر شپ جو ہے وہ چھوڑنی پڑی, اس کے بعد وہ ملک سے چلے بھی گئے. سو اٹس اے ویری ہاٹ ٹاپک. پاکستان کے اندر بھی بہت سی ملٹی نیشنلز ہیں جو کام کر رہی ہیں, کچھ کے آفیسز ہیں اور کچھ کے جو آفیسز ہیں وہ نہیں ہیں. اب یہ اس ٹیکس کا جو کہا جا رہا ہے یہ ہے کیا؟ کہا یہ جا رہا ہے, میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. لیٹس سے فیس بک ہے یہ یو ایس بیسڈ کمپنی. اب یو ایس میں جو ڈومیسٹک سیلز ہیں اس پر تو یہ ٹیکس دیتے ہیں. اب پاکستان میں لیٹس سے یہ لوگ آپریشنز کرتے ہیں, ان کی سیلز ہوتی ہیں, لیکن پاکستان میں ٹیکس نہیں ہوتے, فرانس میں یہ ٹیکس ہوتے ہیں. یہ وہ تبدیلی تھی ایکچولی جس کی وجہ سے یہ ڈسکشن سٹارٹ ہوئی تھی کہ فرانس نے گوگل اور فیس بک کو مجبور کیا کہ وہ ٹیکس دیں اس ملک کے جو سیلز ہیں, تو پاکستان میں نہیں ہوتی. اب یہ پرپوز کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کم از کم 15% ٹیکس لے گا, اگر نہیں لیتا تو امریکہ لے گا. سو اگین اگر آپ پاکستان اپنا چنک نہیں لیتا تو امریکہ اڑا لے گا وہ چنک. اچھا یہاں پر ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے, یہ جو بڑی بڑی ملٹی نیشنلز ہیں انکلوڈنگ امیزون, انکلوڈنگ گوگل, فیس بک, بہت ساری اور ہیں, یہ کیا کرتے ہیں اپنے جو پروفٹ ریپیٹریٹ کرتے ہیں یہ ٹیکس ہیونز میں لے جاتے ہیں, پاناما لے جاتے ہیں, ورجن آئلینڈ میں لے جاتے ہیں, اور پتہ نہیں کون کون سے ملکوں میں لے کے چلے جاتے ہیں. عجیب عجیب سے نام ہیں جو کہ ہم نے زندگی پہلی دفعہ سنے ہوتے ہیں, اور وہاں پر جا کے ان پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوتا, یہ ٹیکس ہیونز بن جاتی ہیں اور ان کے پیسے وہاں پڑے رہتے ہیں اور وہیں سے یہ مینیپولیشن کرتے رہتے ہیں. لیٹ سے دبئی آفس کو چاہیے تو پیسہ وہاں سے آ جائے گا, ایٹسیکٹرا ایٹسیکٹرا ایٹسیکٹرا, یعنی کہ ٹیکس نہیں دیتے. یہی کہا گیا ہے کہ ٹیکس ان سے لینا ہے. اچھا ایک ٹیکس کتنا اکٹھا کر سکتے ہیں؟ کہا جا رہا ہے کہ اگر لیٹ سے بائی دی اسٹارٹ آف 2023 اگر یہ ہو جاتا ہے تو تقریباً $100 ارب ٹیکس اکٹھا کیا جا سکتا ہے. اور اگر ہم غور کریں جو جینٹ یلن ہے انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً $250 ارب جو ٹیکس وہ بھی اکٹھا کیا جا سکتا ہے. سو اگر پاکستان لیٹ سے کرتا ہے, اول تو پاکستان میں اتنی زیادہ آپریشنز نہیں ہیں, اتنی زیادہ سیلز نہیں ہیں, بٹ اگین اگر ہمیں $1 ارب بھی مل جاتا ہے تو ہمارے لیے تو بہت بڑا ہے, زبردست ہو جائے گا. سو نہ پھر یہاں پر ڈسکشن میں کیا ہوا کہ جینٹ یلن نے کہا کہ اس کو ہم 2 فیزز میں کریں گے, لیکن اس کے لیے 2 ہرڈلز ہیں. سب سے پہلی ہرڈل یہ ہے کہ یورپین یونین میں 2-3 ممالک ایسے ہیں انکلوڈنگ اسٹونیا, انکلوڈنگ آئرلینڈ, اور ایک ملک اور ہے جو میرے ذہن سے نکل گئے, اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے انکار کر دیا کہ وہ اس ایگریمنٹ کا پارٹ ہونے کے لیے نہیں جا رہے. تو کرنا ہے افریقہ کے کچھ ممالک ہیں وہ پارٹ ہونے کے لیے نہیں جا رہے. Well, I'm not sure about Pakistan. I'll try to ask the authorities کہ پاکستان اس کا حصہ بننے جا رہا ہے کہ نہیں بننے جا رہا ہے. بٹ اگین دوسری ہرڈل یہ ہے کہ یو ایس کانگریس میں جو ہے پریزیڈنٹ بائیڈن کی جو نشستیں ہیں وہ کم ہیں, ان کی اکثریت نہیں ہے, تو وہاں سے کیسے اپروو ہوں گے؟ باہر اس کی لیجسلیشن سٹارٹ کر دی گئی, خاص طور پہ امریکہ کے لیے. امریکہ میں بہت امپورٹنٹ ہے کرنا, کیونکہ اگر یہ کانگریس سے اپروو ہو جاتا ہے تو پھر آپ سمجھیں کہ یہ یورپین یونین سے بھی اپروو ہو جائے گا, پاکستان سے, دنیا کے تمام ممالک سے ہو جائے گا, اور OECD کی جو میٹنگ ہونے کی جا رہی ہے بائی دی اکتوبر دس ایئر, تو وہاں سے بھی اپروو ہو جائے گا. سو اصل چیز یہ ہے کہ یو ایس اس کو کیسے لے کے چلتا ہے. بہرحال یہ میری نظر میں ایک اچھی چیز ہے. اگر ہم غور کریں پاکستان اسٹرگل کر رہا ہے کہ پاکستانیوں سے ٹیکس لے, لیکن میں حیران اس بات پر ہوں کہ G7 جو ترقی یافتہ ممالک ہیں ان کی سوچ کیا ہے کہ اگر یہ ملک ملٹی نیشنل سے ٹیکس نہیں لے رہا تو میں لے لوں گا. ان کی سوچ کتنی مختلف ہے, یعنی کہ وہ اتنا زبردست طریقے کے ساتھ وہ سوچتے ہیں. ان کی پلاننگ ہے کہ وہ اپنے ملک سے تو ٹیکس اکٹھا کر رہے ہیں جو کہ ان کی GDP کا ایک فیئر شیئر بنتا ہے, لیکن پھر بھی بگ کارپوریشن جو ہوتی ہیں وہ چونا لگا دیتی ہیں, ٹیکس نہیں دیتی. وہ اب گلوبلی ان سے ٹیکس اکٹھا کریں گے. امیزنگ. تو پاکستان کو بھی چاہیے کہ اپنا جو ٹیکس اسٹرکچر ہے, ٹیکس ریفارمز جو ہیں وہ اتنے روبسٹ بنائے. جس طریقے سے اگر ہم غور کریں یہ تو زبان فد عام ہو گیا کہ تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ جو ٹیکس پیئرز ہیں پاکستان میں بننے کے لیے جا رہے ہیں ود ان دی اسپین آف 5 ایئرس. امیزنگ. تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا, کیونکہ ابھی تو مشکل سے 20 لاکھ 30 لاکھ ہمیں انکم ٹیکس کے لوگ نظر آتے ہیں.
اگر یہ 1 کروڑ ہو جاتا ہے یعنی کہ 3 فولڈ ہو جائے گا. تو اگر ہم ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں لیٹ سے اس سال کا جو ٹارگیٹ ہے 5.9 ٹریلین روپیز, اگر اس کو ہم 3 فولڈ کر لیں, امیزنگ نمبر ہے, تو پاکستان کے قرضے بھی بہت جلدی اتر جائیں گے. سو امیزنگ ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے. سو کارپوریشنز کے لیے اگر ہم غور کریں اس کا امپیکٹ کیا ہوگا, کارپوریشن ریفٹ کریں گی, ڈیفینیٹلی کہیں گی کہ ان کی جو گلوبل کمپیٹیٹیونیس ہے وہ کم ہوگی. لیکن اگر ہم غور کریں جو بگ جائنٹس ہیں وہ تو ان کی تو منوپلی ہے. ابھی ہم نے ٹینسنٹ کی بات کی ہے, جو چائنیز ریگولیٹر تھا وہ اجازت نہیں دے رہا تھا, لیکن وہ پھر بھی نیگوشیشنز میں جو ہے وہ جیت گیا, کیونکہ جو ٹینسنٹ جو کمپنی جو جن کے ساتھ مرج کرنے کی جا رہی ہے دے آر امریکن کارپوریشنز, اور اس کا جو آن لائن گیمنگ انڈسٹری ہے چائنا کے اندر اس کا جو مارکیٹ شیئر وہ 70% سے زیادہ ہو گیا. فیس بک کا کوئی کمپیٹیٹر ہے؟ نو. گوگل کا؟ نو. امیزون کا ہے لیکن اتنا زیادہ نہیں ہے. تو کمپیٹیٹیونیس ہے. بات ہوگی اب یونیلیور کی, بات ہوگی پروکٹر اینڈ گیمبل کی, کس طریقے سے کریں گے, کیا ان کی کمپیٹیٹیونیس میں امپیکٹ آئے گا. میرا اپنا پرسنل ویو ہے یہ جو کہا گئی نا بات کہ اگر ان کے پروفٹ مارجنس 10% سے زیادہ ہیں تو تب ہوگا. تو اب یہ ایک نئی جنگ ہوگی کہ کیسے بچایا جائے. So let's see how it goes. لیکن پاکستان کا پرسپیکٹو یہ بھی جاننے کی ہم کوشش کریں گے. So we will track it, we will monitor it, okay. So ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا ہی. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئے فیکٹ فگرز اینڈ نمبرز کے ساتھ, اور بانڈس پہ بات کرنے کی کوشش کریں گے ہم. تو تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں اور اپنے میزبان احسان اقبال کو اجازت دیجیے. اینڈ کیپ واچنگ بزنس یوزلی ود احسان اقبال.